बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं राना साकिब। आज 11 मई 2026 और सोमवार का दिन है। सबसे पहले तहरीक लबैक पाकिस्तान के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब और उनके छोटे भाई हाफ़िज़ अनस हुसैन रिजवी साहब की जबरी गुमशुदगी को आज 210 दिन का वक़्त गुजर चुका है। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे मार्का हक और ऑपरेशन बयानुल मरसूस और इसमें तहरीक लबैक पाकिस्तान का क्या किरदार था। और नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं मार्का हक 10 मई 2025 को। ये जनाब पूरी दुनिया ने पाकिस्तान की ताकत को देखा कि 10 मई 2025 को जिस तरीके के साथ पाकिस्तान ने अपने दुश्मन भारत को शिकस्त से दो चार किया, पूरी दुनिया ने फ़ौज पाकिस्तान की इस ताकत को देखा। और इसके अलावा फ़ौज पाकिस्तान ने अपने दुश्मन इंडिया को मुंह तोड़ जवाब दिया और इंडिया की जो चीखें थी वो पूरी दुनिया ने सुनी। और इंडिया के राफेल तैयारे भी इसमें मार गिराए और उनका जो है वो डिफेंस सिस्टम S-400 वो भी मार गिराया। इसके अलावा इसराइल के जो ड्रोन थे वो भी पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, पाकिस्तान की जो है फोर्सेस ने वो भी मार गिराए। हम जो है वो सबसे पहले अपने मुल्क के मुहाफ़िज़ों को सलाम पेश करते हैं कि जिस तरीके के साथ, जिस बहादरी के साथ उन्होंने वतन अज़ीज़ की हिफाजत की, वतन अज़ीज़ का दिफा किया। और कुछ हमारे जो शहज़ादे, कुछ हमारे मुहाफ़िज़, हमारे बहादुर सिपाही, पाक फ़ौज के नौजवान जो उस दौरान जामे शहादत नोश फरमा चुके थे, उनकी अज़मत को भी लाखों सलाम, और जिन्होंने मुल्क की हिफाजत की उनकी अज़मत को भी लाखों सलाम पेश करते हैं। और नाज़रीन, अब आते हैं अपने असल पॉइंट की तरफ। अब बात करते हैं तहरीक लबैक पाकिस्तान ने मार्का हक में क्या किरदार अदा किया। यही हमारा आज का जो है वो असल मौजू है। और इसके अलावा तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने जो है वो मार्का हक में क्या किरदार अदा किया। नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान ने मुल्क के हालात की वजह से अपना एक जो बड़ा एहतजाज था, जो लब्बैक अल अक्सा मिलियन मार्च था, उसको मुखर किया था। क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया की जंग लग चुकी थी, तो उस दौरान तहरीक लबैक पाकिस्तान ने 1 मई 2025 को एहतजाज की कॉल दे रखी थी, एहतजाज के लिए अपने कारकुनान को बताया हुआ था। और जनाब ये 1 मई 2025 को ये एहतजाज इस्लामाबाद अमेरिकन एम्बेसी के सामने होना था और इसका मकसद था फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ अजहार यकजहती। लेकिन मुल्क के जो हालात वो उस वक़्त ख़राब हो गए थे, तो जनाब तहरीक लबैक पाकिस्तान ने उस वक़्त जो है वो मुल्की सूरत हाल को सामने रखते हुए, मुल्की सूरत हाल को देखते हुए अपने बड़े एहतजाज को जो है वो मौखर कर दिया। क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया की जंग जो है वो उस वक़्त शिद्दत अख्तियार कर चुकी थी। इंडिया पाकिस्तान पर मुसलसल उस वक़्त जो है वो हमले कर रहा था, इसलिए पाकिस्तान जो है वो मुश्किल से दो चार था। तहरीक लबैक पाकिस्तान ने उस टाइम अपना वो एहतजाज था वो उसको मौखर कर दिया। और जनाब, इससे बड़ा हुब्बुल वतनी का और सबूत क्या हो सकता है कि सबसे पहले उन्हें अपना मुल्क अजीज़ था, अपनी तमाम तर एक्टिविटीज़ को उन्होंने मौखर किया। सबसे पहले पाकिस्तान के दिफा के लिए अपने कारकुनान को अलर्ट किया, अपने कारकुनान को कहा पाकिस्तान का दिफा जो है वो सबसे पहले है, सबसे अजीज़ है, हम अपनी जान देकर अपने मुल्क का जो है वो दिफा करेंगे। इसके बाद 10 मई 2025 को तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब का एक जो है वो ट्वीट भी सामने आया। स्क्रीन के ऊपर आप वो ट्वीट देख सकते हैं। तहरीक लबैक पाकिस्तान के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब ने जो है वो उस ट्वीट में ये कहा कि पाकिस्तान को दुनिया की कोई ताकत मिटा नहीं सकती, ये इस्लाम का एक मजबूत किला है, उम्मत मुसलमा की उम्मीद है, इस पर कभी भी कोई आंच नहीं आने देंगे। पाकिस्तान की हिफाजत करने वाले जवानों को सलाम पेश करते हैं जो दुश्मन के सामने सीसा पिलाई हुई दीवार बने हुए हैं। ये जनाब 10 मई 2025 को तहरीक लबैक पाकिस्तान के सरबराह हाफ़िज़ साद हुसैन रिजवी साहब का ये ट्वीट था जो उन्होंने पाकिस्तान के हक़ में किया, जो अफ़वाज पाकिस्तान के हक़ में किया। इससे बड़ा भी और क्या जो है वो हुब्बुल वतनी का सबूत हो सकता है, इससे बढ़कर और क्या मुहिब वतन होने का सबूत हो सकता है। ये तहरीक लबैक पाकिस्तान मुहिब वतन जमात है, तहरीक लबैक पाकिस्तान मुहिब इस्लाम जमात है। और इसके अलावा जो ऑपरेशन का नाम रखा गया था बुनियानुल मरसूस, और जनाब इसको तहरीक लबैक पाकिस्तान की सोशल मीडिया विंग ने इसको जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल किया, इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट किया।
اس نام کو جتنا زیادہ وائرل تحریک لبیک پاکستان کے سوشل میڈیا ونگ کی جانب سے کیا گیا، میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں اور کسی نے اس کو اتنا زیادہ وائرل کیا ہو۔ اور تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان ہی تھے کہ جب مارکہ حق ہو رہا تھا، مارکہ حق کے دوران پاک فوج کے نعرے لگا رہے تھے، پاک فوج کے ساتھ اپنی محبت کو جو ہے وہ واضح کر رہے تھے۔ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان نے پاک فوج زندہ باد کے اس وقت نعرے لگائے۔ آپریشن بنیان المرصوص جو نام تھا، اس نام کو جو ہے وہ بہت زیادہ وائرل کیا۔ اس کے علاوہ ہر کارکن اس وقت اپنے ملک کا دفاع کرنے کے لیے تیار تھا، اپنی جان کا نذرانہ دے کر اپنے ملک کا جو ہے وہ دفاع کرنے کے لیے تیار تھا۔ اور اس کے علاوہ ناظرین بات کرتے ہیں تحریک لبیک پاکستان کے بانی قبلہ حضور بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ۔ مارکہ حق کے دوران سب سے زیادہ وائرل ہونے والی گرج دار آواز بابا جی خادم حسین رضوی صاحب کی تھی۔ پوری دنیا جانتی ہے، پورا ملک جانتا ہے کہ جس طریقے کے ساتھ بابا جی اپنے دشمنوں کو للکارتے تھے تو پتہ چلتا تھا کہ کوئی بندہ دشمن کو للکار رہا ہے۔ اتنی گرج دار ان کی آواز تھی۔ اور جناب ان کی بہت زیادہ اس وقت ویڈیوز وائرل ہوئیں، اور اس کے علاوہ پاکستان کا جو میڈیا چینلز ہے انہوں نے بھی بابا جی کی ویڈیوز لگا کر جو ہے وہ پاکستانی شہریوں کے خون کو گرمایا، اور پاک فوج کے نوجوان بھی بابا جی کی اس آواز سے جو ہے وہ تازہ دم ہوتے تھے اور نعرہ تکبیر کے نعرے بلند کرتے تھے۔ تو اس سے بڑا بھی اور محب وطن ہونے کا ثبوت میرے خیال میں اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ تحریک لبیک پاکستان اس ملک کی بھی خیر خواہ ہے، پاکستان کے اداروں کو بھی خیر خواہ ہے، اور پاک فوج کی بھی سب سے بڑی جو ہے وہ خیر خواہ تحریک لبیک پاکستان ہے۔ آج بھی تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان اپنی پاک فوج کے نعرے لگاتے ہیں، اپنے اداروں کی عزت کرتے ہیں، کبھی قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا۔ اس سے بڑا محب وطن ہونے کا ثبوت اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور آج تک حافظ سعد حسین رضوی صاحب تحریک لبیک پاکستان کے امیر، انہوں نے ایسی آج تک کوئی بھی بات اپنے ملک کے خلاف نہیں کی، ریاست پاکستان کے خلاف نہیں کی، پاکستان کے اداروں کے خلاف کوئی بھی بات تحریک لبیک پاکستان کے امیر حافظ سعد حسین رضوی صاحب نے کبھی نہیں کی، کیونکہ وہ بابا جی خادم حسین رضوی صاحب کے لخت جگر ہیں، ان کے بیٹے ہیں، اور وہ بھی اپنے بابا جان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ وہ بھی اسی انداز کے ساتھ جس انداز میں تحریک لبیک پاکستان کے بانی قبلہ بابا جی خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ جس طریقے کے ساتھ دشمن کو للکارتے تھے، اسی طریقے کے ساتھ جو ہے وہ سعد حسین رضوی صاحب بھی اپنے دشمنوں کو، اپنے ملک کے دشمنوں کو للکارتے ہیں۔ ان کی آواز میں گرج ہے، جب وہ بولتے ہیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے کہ جنگل کا شیر جو ہے وہ دہاڑ رہا ہو۔ اپنے دشمن کو اس طرح للکارنا یہ بابا جی خادم حسین رضوی صاحب کا کام تھا، اور آج انہی کے لخت جگر، انہی کے بیٹے، انہی کے نقش قدم پر جو ہے وہ چل رہے ہیں۔ پاک فوج سے اگر کوئی پاکستان میں سب سے زیادہ محبت کرتا ہے تو وہ تحریک لبیک پاکستان کا کارکن ہے۔ اتنا ظلم ہونے کے باوجود بھی تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان نے کوئی بغاوت کا نعرہ نہیں لگایا، ریاست کے خلاف کوئی بات نہیں کی، ریاست کے خلاف کوئی احتجاج کرنے کی قول جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان نے نہیں دی۔ کوئی بھی جناب اس طرح کا کام، کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی نہیں کی جو ریاستی ریٹ کو چیلنج کرتی ہو۔ لیکن اس کے باوجود بھی مرید کے اندر جس طریقے کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان کو کچلا گیا، ایک محب وطن جماعت کو جو ہے وہ پاکستان سے محبت کرنے والی جماعت کے اوپر اتنا ظلم، اتنی زیادتی کی گئی۔ محب وطن جماعت ہے، اس سے بڑا اور کیا جو ہے وہ کوئی جماعت محب وطن ہونے کا ثبوت دے سکتی ہے کہ پاکستان کے اوپر جب مشکل وقت آئے تو سب سے پہلے تحریک لبیک پاکستان صف اول میں نظر آتی ہے۔ جب پاکستان کے اندر سیلاب آیا تھا تو تحریک لبیک پاکستان سب سے آگے تھی۔ تحریک لبیک پاکستان نے سیلاب زدگان کی بڑھ چڑھ کر مدد کی، اور کراچی کے اندر جب گل پلازہ کو آگ لگی تو وہاں پر بھی تحریک لبیک پاکستان اتنا ظلم اور بربریت ہونے کے باوجود بھی وہاں پر صف اول میں نظر آئی، ٹرک بھر کر جو ہے وہ سیلاب زدگان کی مدد کی تھی۔ اس سے بڑا اور کیا محب وطن ہونے کا ثبوت ہو سکتا ہے؟ لیکن بدقسمتی سے مرید کے اندر تحریک لبیک پاکستان کے امیر حافظ سعد حسین رضوی صاحب کو جبری طور پر لاپتہ کر دیا گیا، قائدین کے اوپر جبر کیا گیا، بابا جی خادم حسین رضوی صاحب کے مزار کو بند کر دیا گیا۔ اور یہ جناب ان لوگوں کے لیے جواب ہے جو کہتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان دہشت گرد جماعت ہے۔ کوئی بھی آپ ایسا کام تحریک لبیک پاکستان کے خلاف کوئی ثابت نہیں کر سکتے جو تحریک لبیک پاکستان نے حکومت کے خلاف کیا ہو، ریاست کے خلاف کیا ہو، یا پاکستان کے اداروں کو کوئی چیلنج دیا ہو، یا اداروں کے خلاف کوئی بات کی ہو۔
پاکستان کی یہ محب وطن جماعت ہے تحریک لبیک پاکستان، آج بھی ان کے کارکنان مشکل حالات میں بھی پاکستان کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے، اپنی افواج کے خلاف کوئی بات نہیں کرتے۔ آج بھی جب مارکہ حق کو 1 سال مکمل ہوا ہے تو تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے ایک پریس ریلیز سامنے آئی ہے اور انہوں نے جو ہے وہ پاکستان کی افواج کے جوانوں کو سلام پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ جس طریقے کے ساتھ پاکستان کے جوانوں نے، پاکستان کی افواج نے مارکہ حق میں، آپریشن بنیان المرصوص میں جس طرح دشمن کو شکست سے دوچار کیا، ہم سلام عقیدت پیش کرتے ہیں۔ تو بتائیں، جس جماعت کے اوپر اتنا ظلم ہو سکتا ہو، جس جماعت کو جناب کچل دیا گیا ہو، تو وہ جماعت اس طرح پریس ریلیز کر کے سلام عقیدت پیش کرتی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ تو ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے جو تحریک لبیک پاکستان کے اوپر یہ بہتان لگاتے ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ ملک دشمن جماعت ہے، دہشت گرد جماعت ہے، متشدد جماعت ہے۔ طرح طرح کی یہ لوگ باتیں کرتے ہیں۔ میرا آج کا ولاگ ان لوگوں کے لیے خاص ہے، ان لوگوں کے تمام سوالوں کے جواب ہے۔ آپ لوگ کبھی بھی یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ تحریک لبیک پاکستان نے کبھی ریاستی ریٹ کو چیلنج کیا ہو۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاک فوج ہمیشہ پائندہ باد۔